अस्सलाम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? खुश हो? शाम दा वेला थी के वापसी का सफ़र है। सफ़र करूँ नाल तो राजधानी की कहानी भी दसना जुला कि क्या खैर खबर हैं। अज 28 मई है, यौम तकबीर मनाया गया मुल्क भर दे विच। तकरीबात हैं, रेलियां कड्ढियां गईं। यौम तकबीर 28 मई 1998 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਟਮੀ ਧਮਾਕੇ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਭਾਰਤ ਦੇ ਐਟਮੀ ਧਮਾਕੇ ਦੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਟਮੀ ਕੂਵਤ ਬਣਿਆ। ਉਹਦੀ ਯਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੌਮ ਤਕਬੀਰ ਮਨਾਇਆ ਵੈਂਦਾ ਪਿਆ। ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਦੋਂ ਦੀ ਨੂਨ ਲੀਗ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਯੌਮ ਤਕਬੀਰ ਦੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਛੁੱਟੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਮੁਲਕ ਭਰ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰੀ ਛੁੱਟੀ ਆਈ ਸਿਵਾਏ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੱਜ 2 ਘੰਟੇ ਵਾਸਤੇ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹਣ। ਉਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕਿ ਉੱਥਾਂ ਤਕਰੀਬਾਤ ਹਨ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੌਮ ਤਕਬੀਰ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸ਼ਹਿਰ ਇਸਲਾਮਾਬਾਦ ਤਾਂ ਮਨਾਈਏ ਛੁੱਟੀ ਅੱਜ। ਵੱਡਾ ਇਵੈਂਟ ਕੋਈ ਨਾ ਹਾਂ। सुप्रीम कोर्ट बंद है, हाई कोर्ट बंद है, मकामी अदालतों की छुट्टी। तो यह सूरत हाल रह गई। अज एक इवेंट हाँ नून लीग की तरफों जिन्हें खिताबात किए नून लीग के लीडरान ने यौम तकबीर के हवाले नाल। इस तो इलावा वज़ीर आज़म साहब 4 मुल्कों के दौरे उत्ते मौजूद हैं। तो अज वो हैं अज़रबैजान दे विच। अज़रबैजान का यौम आज़ादी आ उन्हीं तकरीब भी शिरकत की है। तो अज़रबैजान जिहड़ा है तो तुर्की ते पाकिस्तान इस अफ्रीकी एक मीटिंग भी थी है बायलैटरल मामलात दे उत्ते तबादला ख्याल थे। अज की जिहड़ी अहम खबर है, अज़रबैजान के सदर ने पाकिस्तान दे विच एक $2 अरब की सरमायाकारी का ऐलान भी किया। यार नावे जो पिछले 2-3 सालों के एक दूजी तीजी दफ़ा ये ऐलान करने पैन। उस पहले भी ऐलानात थींदे रह गए। अलबत्ता उन्होंने उत्ते अमल दरामद जोड़ा है नज़र नहीं आया। हुण देखो अमल दरामद नज़र आंदे नहीं आंदा, ये देखने वाली गल हो सी। अज एक तकरीब जिहड़ी है अज़रबैजान के यौम आज़ादी की, वो तकरीब दे विच भी वज़ीर आज़म साहब ने अज 2 खिताबात फरमाए। पहली जी तकरीब थी उन्हें भी वज़ीर आज़म को आखिर से सद्या गया खिताब वास्ते। अज दूजी जी तकरीब थी उन्हें भी वज़ीर आज़म साहब को बिल्कुल एंड के उत्ते दावत दी गई खिताब की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आखे जो पाकिस्तान भारती जारियत का मुँह त्रोड़ जवाब दिता है। 4 राफेल समेत 6 भारतीय त्यारे पाकिस्तान मार गिराए हैं। अज पहली दफ़ा गल की शहबाज शरीफ हो सकते है गल नादानिस्ता उन्होंने आख दी हो सकते आता है कि उन्होंने तो पहले जी खबर यह है वो पाकिस्तान ने 3 राफेल त्यारे सज्जन अज चौथे त्यारे की टोटल तो 6 त्यारे आने पे हैं। तो हुण ये खबर भी आई है कि पाकिस्तान ने भारत के 6 त्यारे जोड़े सच्चे उन्होंने 4 राफेल त्यारे शामिल हैं। शहबाज शरीफ आखे जो भारत पहलगाम वाक़े की आड़ दे विच साडे उत्ते जंग मुसलत की है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत पाक फौज दुश्मन को भरपूर ते दंदान शिकन जवाब दिता है। 9:30 बजे मैं को फील्ड मार्शल फ़ोन करके दस्या जो भारत सीज़ फायर का प्याद है। पाकिस्तान भारत के खिलाफ जंग फतह हासिल की थी। मुश्किल वक्त तुर्की ते अज़रबैजान चटान की तरह सारे नाल खड़े रह गए। असा दूहें मुमालिक दे दूहें दोस्त मुल्कों के शुक्रगुजार हैं। अज़रबैजान के सदर भी पाकिस्तान $2 अरब की सरमायाकारी का ऐलान किए
پاکستان نال مکمل اظہار یکجہتی کا اعلان بھی کیا گیا. سہ فریقی اجلاس نال خطاب انہوں نے آخیا جو پاک بھارت کشیدگی انتہائی پریشان کن ہے. تنازعات کو پر امن طریقے نال حل کرنا چاہیے. مسئلہ کشمیر دا حل اقوام متحدہ دی قرار دادیں دے مطابق ضروری ہے اور خطے دے امن واسطے بھی ضروری ہے. جو مسئلہ کشمیر حل تھی ہونا چاہیے. ترکی پاکستان تے آذربائیجان دے درمیان دفاعی شعبے دے وچ تعاون دے وسیع امکانات موجود ہیں. مختلف شعبے شراکت داری کو فروغ دتا پہنا پہ. یہ گال بھی آذربائیجان دے صدر آکھی ہے. تے اج ترکی دے صدر بھی خطاب کیتے. ترکی دے صدر آکھے جو خطے امن کو تباہ کرنے والے کے خلاف اساں کھڑے ہو سوں. پاکستان تے بھارت دے درمیان جنگ بندی باعث اطمینان ہے. امید ہے سیز فائر مستقل ہو سی. سارا خطہ اسٹریٹجک اعتبار نال بہت اہم ہے. ترکی پاکستان تے آذربائیجان مشترکہ اہداف دے حصول واسطے مل کے کام کرن تو چنگی گال ہو سی. تریے ملک دفاعی شعبے تعاون کو فروغ دے. انہیں یہ بھی آکھے جو اساں تریے ملک مل کے دفاعی تعاون کو بھی آپس دے وچ فروغ دے سوں. پاکستان نے خطے امن کی ایک باری وال بھارت کو مذاکرات دی پیشکش کی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف آکھے جو مسائل جڑا ہیں وہ مذاکرات دی بیس تے مل بہ کے حل کرنے چاہیے. بھارت کو سنجیدگی نال مہار کرنی چاہیے. اگر وہ سارے نال سنجیدگی نال علاوہ چاہتے گال کرن چاہتے تو اساں بھارت نال مذاکرات کیتے تیار ہیں. پاکستان خطے امن چاہتے. بھارت پاکستان دا پانی روکن چاہتے تو یہ اساں کدے ہی نہیں ونڈے سوں. پانی پاکستان دے 24 کروڑ عوام دی لائف لائن ہے. پاکستان ترکی تے آذربائیجان دے سہ فریقی اجلاس دے وچ خطاب دے وچ وزیر اعظم شہباز شریف یہ بھی آکھے جو کشیدگی دے دوران حمایت تے ترکی تے آذربائیجان دے شکر گزار ہیں. باقی جڑی خبر یہ ایک شام کو جڑی خبر یہ آندی پی ہے کہ دریائے نیلا وچ پانی چھوڑا گیا بھارت کی طرفوں. تے باقی ملک دے وچ موسم جڑا ہے وہ شدید ہے. سندھ دے وچ اج بارشاں تھین. حیدرآباد جان شورو تے کوٹری نیناواں بھی پے. یہ تو علاوہ سرائکی وسیب دے وچ اندھار بلدے کھڑن وہ بدستور اندھاریا ہیں. تے نال نال سرائکی وسیب دے ضلع توسے دے وچ بہوئے دے علاقے تے بجلی بند ہے. تے اج انہوں نے انڈس ہائی وے بلاک کیتی رکھے تے مطالبہ کیتے کہ بہوئے کو بجلی دیتی ونجے. جب تک بجلی نہ دیتی ویسی یہ روڈ بلاک رہتی. تاہم کچھ گھنٹے کے بعد انتظامیہ کی مداخلت سے روڈ کو کھلوا دیا گیا. باقی خیر خبر جڑے ہیں وہ تو کل اس وقت چھٹی دے یہ حال اویلیان یہ خبر ویدے انداز روز کی کاریہ کرسان کہ یہ ولاگ کو تو شیئر لازمی کرنے. یوٹیوب تے رہتے بیٹھے ہوتا ہے کوئی یوٹیوب تے شیئر کی وجہ فیس بک تے رہتے پہ ہو تو فیس بک تے شیئر کر چھوڑا ہے. اگر یہ ولاگ تو ٹویٹر یعنی ایکس تے رہتے بیٹھے ہو تو ایک ایکس تے بھی شیئر کیتا بن سکتے لازمی شیئر کرائے. یہ تو علاوہ یوٹیوب تے چینل کو تو حالی تک سبسکرائب نہیں کیتا تا وہ بھی فوری طور پہ کر چھڑا ہے. نال بیل آئیکن بھی دبا رہی ہے تاکہ تو آپ کو بر وقت پتہ لگتا رہے جو ہی کوئی ویڈیو اپلوڈ تھی گئے. اپنے دوست اپنے ہوسٹ غضنفر عباس کو راجدھانی کی کہانی چلو اجازت رب سونے کے حوالے.